ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمد عبده ورسوله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. صدق الله العظيم. الله نے اس آیت میں خطاب فرمایا ہے ایمان والوں کو، یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، اتقوا اللہ، متقی بنو، اللہ سے تقوی کو اختیار کرو. اس سے پتہ چلا کہ ہر مومن متقی ہو ایسا نہیں ہے. اللہ نے ایمان والوں کو حکم دیا ہے کہ تم تقوی کو اختیار کرو. اس کا مطلب ہے کہ تقوی نام ہے ایمان مع شیء زائد. انسان ایمان لائے، ابھی وہ متقی نہیں ہے، ابھی کسی زائد چیز کا مطالبہ ہے اللہ سے، اس ایمان کے ساتھ تقوی کو اختیار کرو، یعنی مومن متقی بنو. تقوی کس چیز کا نام ہے؟ آپ نے پڑھا ہوگا قرآن کی بے شمار آیات کے اندر تقوی اختیار کرنے کا حکم ہے. تقوی کہتے ہیں عربی میں ان تجعل بینک وبین ما تخافه تقاتا تقیك منه. تقوی نام ہے آدمی اپنے اور جس چیز سے ڈرتا ہے اس کے درمیان میں ایسی دیوار کھڑی کر دے جو اس کے شر سے اس کو محفوظ کر دے. جیسے آدمی شیر سے ڈرتا ہے، اپنے اور شیر کے درمیان میں دیوار بنا لے جس سے شیر یہاں نہ آ سکے، اس کو تکلیف نہ پہنچا سکے، اسی کو کہتے ہیں تقوی. عربی کے اندر تقوی کا مطلب یہ ہے ان تجعل بینک وبین ما تخافه، جس چیز سے تو ڈرتا ہے تو قاتن وقایا بنا لے. کیوں؟ تقی کا منہ، جس چیز سے تو ڈرتا ہے اس چیز سے تجھے محفوظ کر لے. ہو اب قرآن میں آتا ہے واتقوا النار، اس جہنم کی آگ سے بچو، جو جہنم کی آگ اللہ نے کافر کے لیے بنائی ہے. کیا مطلب ہے؟ اپنے اور جہنم کی آگ کے درمیان میں ایمان اور عمل کی ایسی دیوار بنا دے کہ جہنم کی آگ تجھے نقصان نہ پہنچا سکے. کہیں آتا ہے واتقوا اللہ، اپنے اور اللہ کے غضب کے درمیان ایمان و عمل کی دیوار بنا، تاکہ اللہ کے غضب سے تو محفوظ رہے. یہ آیت کا مطلب ہے یا ایھا الذین آمنوا، صرف ایمان نہیں، اس ایمان کے ساتھ اگر کسی شخص کو
جنت میں دخول اولی چاہیے، ادھر مرا ادھر جنت کے دروازے، تو اس کو ایمان کے ساتھ ساتھ تقوی کو اپنانا پڑے گا، ورنہ بہت مومن ہیں جن کے دل میں ایمان ہے تقوی نہیں تھا، جہنم میں ہوں گے یا تو سزا بھگتنے کے بعد، یا مومنین صالحین انبیاء مرسلین ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت سے جہنم سے نکلیں گے، یا اللہ تعالی اپنی رحمت سے شافعین کی شفاعت کے بعد اپنے فضل سے ان کو جہنم سے نکال کر جنت میں لائے گا. ان کے دل میں ایمان تھا، دنیا میں تقویٰ نہیں تھا. دخول اولی جنت میں اس کے لیے تقویٰ کی ضرورت ہے. اور وہ تقویٰ کیسے میسر ہوگا، آسان بنے گا؟ اس تقویٰ کے لیے دنیا میں تقویٰ آسانی سے مل جائے. فرمایا اور جو ملا ہے پھر آخر تک قائم رہے، اس کے لیے ضروری ہے کونوا مع الصادقین، متقی بنو اور صادقین، سچوں کے ساتھ اپنا اٹھنا بیٹھنا رہنا سہنا کرو. یہ بہت بڑی بنیاد ہے طالب علم کے لیے، تو خصوصیت سے اس کا دوست ہمیشہ صادق ہونا چاہیے. اگر صادق دوست نہیں ہوگا تو پتہ نہیں کہاں ٹھوکر کھا جائے اور اس کا علم بیکار ہو جائے. ہم نے دیکھا ہے بہت طلبہ کو جب وہ داخل ہوتے ہیں دارالعلوم میں، بڑے اچھے نمبرات سے آتے ہیں اور سال بھر میں صحبت خراب ہو گئی اور سالانہ امتحان کے اندر فیل ہو گئے. کیوں فیل ہو گئے؟ صحبت خراب ہو گئی. فرمایا کونوا مع الصادقین، ان لوگوں کے ساتھ اپنا رہنا سہنا اٹھنا بیٹھنا ان لوگوں کے ساتھ کرو جو صادق ہیں، صادق النیہ بھی ہیں، صادق القلب بھی ہیں، صادق اللسان بھی ہیں. ان لوگوں کے ساتھ کرو، بڑی بہترین چیز ہے. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے کونوا مع الصادقین مع محمد صلی اللہ علیہ وسلم واصحابہ. بڑی پاکیزہ چیز ہے. عبداللہ ابن عمر فرماتے کونوا مع الصادقین کا مطلب فرماتے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہو اور ان کے صحابہ کے ساتھ رہو. تو کیا مطلب ہے ساتھ رہنے کا؟ انہی کو اپنا مقتدا بناؤ، جو وہ کہتے ہیں وہ کرو، جو وہ کرتے ہیں وہ کرو، اسی کے اندر خیر ہے. ما انا علیہ واصحابی. کونوا مع الصادقین کی تشریح یہ کرنا عبداللہ ابن عمر کا کہ صادقین کا اعلی سے اعلی معیار کیا ہے؟ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے صحابہ. بعض مفسرین مجاہد کہتے ہیں کونوا مع محمد ومع ابی بکر وعمر وعثمان وعلی رضوان اللہ علیہم اجمعین. یہی بنیاد ہے. صدق کی اور کامیابی کی، اسی کو قرآن کہتا ہے فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به یا محمد ویا اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم،
فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق. یہ مطلب ہے اس کا. میں تو آپ سے صرف اتنی بات کہ طالب علم کو اپنا دوست جس کے ساتھ وہ اٹھتا بیٹھتا ہے باتیں کرتا ہے رہتا ہے ایسے کو بنانا چاہیے جو لکھنے پڑھنے والا روزے نماز کو کرنے والا ہو تو تمہیں اس سے فائدہ پہنچے گا تم بھی اسی کی طرح ہو جاؤ گے اور اگر تمہاری زندگی طالب علمی کی زندگی پاکیزہ اور اچھی زندگی ہو گئی تو ہمیشہ جب تک دنیا میں کہیں کام کرو گے زندہ رہو گے اچھے ہی بن کر کے رہو گے اس لیے کوشش کرنی چاہیے بری صحبت سے اپنے آپ کو بچانا چاہیے اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کے علم میں برکت عطا کرے اور اچھا طالب علم بنائے اور علم نبوت سے بہت زیادہ فائدہ آپ کو پہنچائے اور آپ دنیا میں بھی کامیاب ہوں اور آخرت میں بھی کامیاب ہوں. اپنے اساتذہ کا احترام کیجیے, ان سے سیکھیے, ان کے پاس اٹھیے بیٹھیے, ان کی خدمت کیجیے تو اللہ تعالیٰ اس کا بڑا میٹھا پھل آپ کو عطا فرمائیں گے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.